अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा लिखा हुआ अफसाना मुजस्सम आवाज़ें समात फरमाइए। मेरी तबीयत दिनों से ख़राब थी और मैं इंतज़ार की कोफ्त से ख़ाइफ हस्पताल जाने से गुरेज़ां था। पर जब सीने की दुखन बढ़ी और सांस भी गैर मुतवाज़न हुई तो हस्पताल की राह लेते ही बनी। हस्बे मामूल इमरजेंसी में रश था और इस कोविड को प्रोटोकॉल अलग दर्द सर। स्क्रीनिंग के बाद इंतज़ार गाह के मास्क शुदा हुजूम में मैं भी जम हो गया। उठते बैठते पहलू बदलते आते जाते लोगों को आंकते जांचते बिलाखिर 2.5 घंटे बाद इमरजेंसी वार्ड ले जाया गया। वहाँ वही तेज़ तेज़ चलत फिरत और मशीनों की हुक्मरानी थी जो इमरजेंसी वार्ड का खासा होती है। इब्तदाई तशखीस के बाद ब्लड वर्क के लिए सैंपल लिया, फिर मुझे 3 तरह की मशीनों में जकड़कर आराम करने का जहाँ फिजा मशवरा देते हुए पर्दा बराबर करके मसीहा चल दिए। कुछ ही देर में मैं माहौल से हमाहंग होकर मशीनों की गिरगर और बीप का आदी हो गया और जो इब्तदाई इस्तरारी और हिजानी कैफियत थी वो जाती रही। पर्दे की झर्री से फ्रंट डेस्क पर मौजूद संगे मरमर की मूरत की कभी सुनहरी मोटी चोटी दिखती तो कभी तेज़ी से हरकत करते हाथ। सारे स्टाफ ने बड़े रंग रंगीले और किस्म किस्म के मास्क पहने हुए थे। मास्क की इतनी अक़साम तो मैंने डाउनटाउन में भी कभी नहीं देखी थी जितनी इस इमरजेंसी वार्ड में थी। अब तो खैर डाउनटाउन भी घोस्ट सिटी का ही नक्शा पेश करता है। कोविड की वजह से ना वो गहमा गहमी रही और ना ही वो हुमा हुमी। मेरे पर्दे के पार बराबर वाले बेड से वक्फे वक्फे से कराहने की आवाज़ें आ रही थीं और साथ ही साथ 2 डॉक्टर इस मरीज से मुकालमा भी कर रहे थे। हाय जैकब कोहन है ना? जैकब ने अपनी कमज़ोर आवाज़ में अपने जैकब होने का इकरार किया। उम्र पूछे जाने पर वो तजब्जुब का शिकार था। फिर डॉक्टर ने दिन और महीने का नाम पूछा। इसका जवाब उसने ठीक ठीक दे दिया। हादसे की तफसील कुछ यूँ थी कि रात का खाना खाकर वो टीवी के आगे बैठा मैं नौशी से शक्ल फरमा रहा था कि टीवी के बोर प्रोग्राम से बेजार होकर सोने के ख्याल से ऊपर अपने बेडरूम की तरफ चल दिया। अभी आधी सीढ़ियाँ ही अबूर की थीं कि जाने कैसे पैर रपटा और बैनिस्टर का सहारा लेने के बावजूद वो नीचे आ रहा और सर बुरी तरह डाइनिंग टेबल के पाए से टकरा गया। डॉक्टर से मुख्तलिफ सवालात करता गया और हासिल कलाम ये ठहरा कि वो डिमेंशिया का मरीज़ भी है। इसके बहुत सारे जवाबात उसकी फ़ाइल में दर्ज जवाबात से मेल नहीं खाते थे। इसके सर के पिछले हिस्से में गहरा ज़ख्म था जिसकी सफाई के बाद 5 टाँके लगे। ये दूसरी जंग अजीम का रिटायर्ड मेजर था। बोलने को तरसा हुआ, जिस दौर के बुढ़ों का मुश्तरका अलमिया है। मेल नर्स को अपनी नहीफ आवाज़ में बता रहा था कि वह जैसे ही जंग से लौटा दूसरे ही हफ्ते उसने अपने हाई स्कूल की स्वीट हार्ट आयरीन से शादी कर ली। हमारा 62 साल का साथ रहा, बहुत पुरमोहब्बत और खुशगवार। मैं समझता था आयरीन दुनिया में सबसे ज़्यादा मुझे चाहती है, मगर मैं गलत था। जब औलाद बीच में आ जाती है ना तो औलाद का पलड़ा भारी हो जाता है। बस हमारा इकलौता बेटा जेरी, जिसको मौत ने कोलन कैंसर के बहाने हमसे झपट लिया, वो क्या गया, मेरी नाइटिंगेल भी खामोश हो गई। अब 10 साल से मैं हूँ और दरो दीवार। बस क्रिसमस पर पोती आ जाती है तो घर में आवाज़ें जाग जाती हैं। मेरा जहन जैकब का खाका बना रहा था। दराज कद जो अब कदरे खमीदा है, नीली कंचे जैसी आँखें जो यादों से कोहर आलूदा हैं, उड़े बाल और झपकती मुजमेल मुस्कुराहट, एक थका हारा बेबस वजूद जो वह अपनी नाइटिंगेल को भी कुल्ली तौर पर याद नहीं रख सकता था। इकलापे का दुख भी जानलेवा आजार है। एकदम से इमरजेंसी रूम में एक स्ट्रेचर आया जिसके साथ एक रोती हुई आवाज़ थी जिसकी बोली मेरे लिए अजनबी थी। उसके साथ पुलिस वाले और एम्बुलेंस का क्रू भी था। इमरजेंसी रूम की चलत फिरत एकदम से बहुत बढ़ गई। अब वो औरत डॉक्टर को कुछ टूटी फूटी अंग्रेज़ी में बता रही थी। एक नर्स उसको तसल्ली देती हुई बेड से दूर शायद काउच पे बिठा रही थी। ओह, मेरा दिल डूब गया। ये खुदकुशी का केस था और डॉक्टर उसका मैदा वॉश कर रहे थे। मैं बड़ी कोशिशों से पर्दे की झर्री से झांकने की तगदौ में मसरूफ़ था। ये कमबख्त मशीनें भी मेरी हरकत में आड़े आ रही थी। बड़ी मुश्किलों से मुझे इस औरत की आधी पौनी झलक नज़र आई। वो किसी अफ्रीकी मुल्क की बासी लगती थी जो अब यहाँ इस अजनबी सर्द मुल्क में पनाह ढूंढती फिरती है। उसके सर पर स्कार्फ था। इसका मतलब ही ये मुसलमान है। आजकल कनाडा में मुसलमानों का इन्फ्लक्स बहुत बढ़ गया है। ट्रूडो की इंसान दोस्ती का अगर यही आलम रहा तो कहीं हम ही लोग अक़लियत में तब्दील ना हो जाएं।
ابھی میں یہیں تک سوچ پایا تھا کہ ضمیر نے کچوکا دینا لازمی جانا۔ کون سا یہ تمہارا جدی پشتی ملک ہے؟ تم لوگوں نے بھی تو یہاں کے اصل باشندوں کو بے بس اور رسوا کر کے نشے اور جہالت کی تاریکی میں دھکیل دیا ہے۔ ان غریبوں کے حالات تو تھرڈ ورلڈ کنٹری کے باشندوں سے بھی بدتر ہیں۔ بڑے آئے امن کے چیمپئن۔ ایک تو میں اپنے ضمیر کے دخل در معقولات سے بے طرح تنگ ہوں۔ شٹ! خاموش رہو مسٹر ضمیر، مجھے معاملے کی سنگن لینے دو۔ پولیس والا ڈاکٹر کے فارغ ہونے کے بعد اس کو تفصیلات بتا رہا تھا، پر برا ہو میرے اونچے سننے کے مرض کا۔ خیر جتنی کہانی میرے سمجھ میں آئی وہ یہ تھی کہ یہ خاندان یمن سے جان بچا کر بھاگا تھا اور یہاں تازہ پناہ گیر کی حیثیت سے سیٹل ہونے کی کوشش میں ادھموا ہوا جاتا تھا۔ یہ لڑکی جو اپنا میرا صاف کروا کے بے سود پڑی ہے، اس کو اسکول میں لڑکیوں نے بری طرح بلی کیا تھا۔ اس کے رنگ کا، اس کے انگریزی کے ایکسنٹ کا بہت مذاق بنایا گیا، اور سب سے بڑا ہدف اس کا پہناوا تھا، یعنی اس کا لباس۔ وہ لڑکیاں اسے اس قدر ہراساں کرتی تھیں کہ وہ بچی روتے ہوئے اپنا لنچ ٹائم واش روم میں گزارتی تھی، اور وہ اپنی فیلوز کے رویے سے اس قدر دل برداشتہ ہوئی کہ اس کو موت ہی نجات لگنے لگی۔ پولیس نے اس کیس کو ہیٹ کرائم کے طور پہ درج کیا ہے، مگر میں سمجھ نہیں پا رہا کہ یہ کیس کس کروٹ بیٹھے گا۔ مظلوم اور مجرمان سبھی انڈر ایج تھے۔ مجھے حیرت ہوئی کہ یہ رویہ امریکہ میں تو عام ہے، مگر کینیڈا میں تو اتنا تعصب نہیں تھا۔ یہ نوخیز ذہنوں کو کون زہر آلود کر رہا ہے؟ نرس نے ایک مشین سے تو مجھے آزاد کر دیا تھا، لیکن میری آکسیجن سیچوریشن ابھی بھی کم تھی، لہٰذا مجھے رات یہیں اسی ایمرجنسی وارڈ میں بتانی تھی۔ میں نے کہا مجھے ریسٹ روم استعمال کرنا ہے۔ اس کی مدد سے میں واش روم ہو آیا۔ واپسی میں جیکب پر نظر ڈالنا نہیں بھولا۔ وہ واقعی لمبا تھا، مگر میں شکل نہیں دیکھ سکا کہ وہ پیٹ کے بل سو رہا تھا۔ سامنے ہی کاؤچ پہ وہ بھاری بدن کی یمنی عورت ابھی تک سراسیمہ بیٹھی تھی۔ اس کے ہونٹ ہل رہے تھے اور وہ بار بار اپنے آنسو پوچھ رہی تھی۔ اس کی بیچارگی نے دل کو رنجور کیا۔ اپنی جڑوں سے اکھڑنا اور بالکل نئے ماحول اور انجانے کلچر میں کھپنے کی کوشش یقیناً اعصاب شکن اور جگر پاش ہوتی ہوگی۔ بے وطنی بھی کیسی بے وزنی عطا کرتی ہے، نرا عذاب ہی ہے۔ میں نے بیگانے دکھوں سے آزاد ہو کر سونے کی شعوری کوشش کی اور خاصی حد تک کامیاب بھی رہا کہ یک لخت ایک کرخت اور جھنجھلائی ہوئی آواز نے خوابوں کی پر آسائش دنیا سے دوبارہ مجھے ایمرجنسی وارڈ میں لاپٹ کھا۔ اوہ، میرے دائیں ہاتھ کا خالی بیڈ آباد ہو چکا تھا۔ میں نے گھڑی دیکھی، میں تقریباً 2.5 گھنٹے سویا تھا۔ پردے کے نیچے سے اس کے بے ترتیب پڑے بھاری سول اور میٹل ٹو والے جوتے نظر آتے۔ اس کی تیز آواز اور F یوں کہ بے مہابانہ استعمال پر نرس نے اسے اپنا لہجہ مدھم رکھنے کے لیے تنبیہ کی۔ مجھے چیک کیا اور مجھے باقی ماندہ دونوں مشینوں سے آزاد کر کے آکسیجن سیچوریشن کی بحالی کی نوید سنائی۔ تمہاری بلڈ رپورٹ ساری ٹھیک ہے، بس تمہیں ڈاکٹر دیکھ لے، پھر امید ہے کہ تمہیں چھٹی مل جائے گی۔ میں نے ممنون نظروں سے نرس کو دیکھتے ہوئے مسکرا کر شکریہ ادا کیا۔ ایمرجنسی وارڈ کی ڈیوٹی بہت سخت ہوتی ہے اور وہ اپنے سٹاف سے بڑی پینالٹی لیتی ہے۔ جیکب کے خراٹے تسلسل سے جاری تھے۔ پتہ نہیں وہ یمنی بچی کیسی تھی۔ میں سوچ ہی رہا تھا کہ پڑوس کے بیڈ پر ڈاکٹر اور سٹاف آ گئے۔ موصوف کا نام ایورن تھا اور میرا قیاس صحیح تھا، وہ کنسٹرکشن ورکر ہی تھا اور اپنے بائیں ہاتھ کا انگوٹھا زخمی کر بیٹھا تھا، مگر اپنی تکلیف سے زیادہ وہ اس خیال سے بیکل تھا کہ اس کی بیٹی جس ڈے ہوم میں تھی، اس کی نینی کو ایمرجنسی میں شہر چھوڑنا تھا۔ سو اس نے اپنی ایکس کو فون کیا، مگر وہ اپنے موجودہ بوائے فرینڈ کے ساتھ اتوار منا رہی تھی اور اپنی بیٹی کو پک کرنے سے صاف انکاری، لہٰذا مارے غصے کے وہ بلا تکلف F اور بچ کا بے طریق استعمال کر رہا تھا۔ اس کے غصے کے پیچھے ایک بے بس باپ کی بے کسی تھی۔ وہ ایمرجنسی میں قید تھا اور جب تک وہ انگوٹھے کے ایکس رے اور ٹانکے سے فارغ نہیں ہوتا یہاں سے نکلنا ممکن نہیں تھا۔ پھر اس نے اپنے کسی دوست کو فون کیا اور بڑی لجاجت سے اپنی بیٹی کو ڈے ہوم سے پک کر کے اس کی واپسی تک اپنے گھر میں رکھنے کی درخواست کی، جو کہ شکر ہے اس کے دوست نے بغیر کسی پس و پیش کے مان لی۔ اب اس کی آواز کا توازن اس کے پرسکون ہونے کی گواہی دے رہا تھا۔ ڈاکٹر نے مجھے نسخے اور نصیحتوں کے ساتھ فارغ کر دیا۔ چلتے ہوئے میں نے ایک جھلک اس یمنی بچی کی دیکھی اور دل اس کے دکھ سے بھر گیا۔ باہر میں ٹیکسی سٹینڈ کی طرف بڑھ ہی رہا تھا کہ مجھے گیٹ کے پاس وہ یمنی عورت نظر آئی اور اس کے ساتھ پریشان حال سا غالباً اس بچی کا باپ ہی تھا۔
میں بے اختیار اس کی طرف بڑھا۔ مجھے اپنی طرف آتا دیکھ کر اس نے آئی کانٹیکٹ سے گریز کیا اور اپنے ہی جسم میں جیسے سکڑ سا گیا۔ میں نے گرم جوشی سے اسے ہاتھ میں لایا، اس کا کندھا تھپکتے ہوئے تسلی دی اور یقین دہانی کرائی کہ اس کی بیٹی بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ پھر ذرا رک کر اپنی ہم قوم بچیوں کے سفاکانہ رویے کی معذرت چاہی۔ میرے اتنے چھوٹے سے عمل سے اس کا بجھا ہوا چہرہ بالکل روشن ہو گیا اور اس کے چہرے پر ایک پر یقین اور مہربان مسکراہٹ پھیل گئی۔ شاید میں اسی ایک کام کے لیے ہسپتال بھیجا گیا تھا۔ از قلم شاہین کمال۔